9 मई करने और कराने वालों को आइन और कानून के मुताबिक सजा देनी पड़ेगी। 9 मई सिर्फ अफवाज नहीं, पूरे पाकिस्तान का मुकदमा है। जिम्मेदार कैफिर किरदार तक ना पहुंचे तो निज़ाम इंसाफ पर सवाल उठता है। DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा 9 मई से मुतालिक फ़ौज ने खुद एहतसाबी का अमल मुकम्मल कर लिया। ये भी वाज़े कर दिया कि फ़ौज जुडिशल कमीशन बनाने के लिए तैयार है। अगर बनाना है तो मामले की तह तक जाएं, पार्लियामेंट और PTV पर हमले की भी तहकीकात करें। सब ने देखा किस तरह फ़ौज और एजेंसियों के खिलाफ जहन साजी की गई। कुछ सियासी लीडर्स ने चुन चुन कर अहदाफ दिए। चंद घंटों में सिर्फ फौजी अहदाफ पर हमले हुए। शवाहिद अवाम के पास भी मौजूद हैं। जब सब खुलकर सामने आ गया तो दूसरा झूठ और फरेब सामने आ गया। झूठ फरेब और नहीं चल सकता। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान 9 मई वाक़यात और शवाहिद की वीडियोज़ भी चलाई गईं। फौज की तज़हीक करने वाले, धमकियां देने वाले इंतशारी टोले से कोई बातचीत नहीं होगी। DGISPR का दो टोक ऐलान। कहा बातचीत सियासी जमातों को आपस में ज़ेब देती हैं, फौज को नहीं। कोई सियासी लीडर अपनी फौज पर हमला, धमकियां दे, प्रोपेगेंडा करे, उससे कोई बात नहीं होगी। सियासी इंतशारी टोले के लिए एक ही रास्ता है कि सच्चे दिल से कौम से माफ़ी मांगे, नफरत की सियासत छोड़कर तामीरी सियासत करे। ये भी वाज़े कर दिया कि फ़ौज की कोई सियासी सोच नहीं। फ़ौज का हर हुकूमत के साथ गैर सियासी आइनी ताल्लुक़ होता है। पाकिस्तान में जमहूरियत को कोई ख़तरा है तो वो गैर जमहूरी रवैयों से है। अफवाज पाकिस्तान को सियासत में उलझाना किसी के हक़ में नहीं। DGISPR ने कहा 6 जजिस के ख़त का मामला अदालत में है, बात नहीं करूँगा। बगैर सबूत के इल्ज़ाम लगाना मुनासिब नहीं। इंतखाबात में फ़ौज का किरदार सिर्फ पुरअमन माहौल फराहम करना था। तर्जुमान पाक फ़ौज ने मुदाखलत के इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए। मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा इलेक्शन में फ़ौज की मुदाखलत का कोई सबूत है तो आइनी फॉरम्स पर रखें। मज़ीद कहा 9 मई वाक़े को 8 फरवरी के बयानिए से नहीं जोड़ा जा सकता। ये बात गलत है कि इस जमात को इससे मिलने वाले सारे वोट फ़ौज के ख़िलाफ़ थे। अगर हक़ाइक़ देखे जाएँ तो आम इंतखाबात में 47% टर्नआउट था। 6.5 करोड़ वोट कास्ट हुए। 31% वोट एक मखसूस जमात को पड़ा जो मजमूई आबादी का भी सिर्फ 8% बनता है। फिर भी मखसूस पार्टी को वोट मिलने का मकसद ये नहीं कि 9 मई के हक में था। DGISPR ने सऊदी अरब पर रजीम चेंज का इल्ज़ाम अफसोसनाक करार दिया। मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा सऊदी अरब पाकिस्तान में सरमायाकारी कर रहा है, हम नहीं तो कुछ नहीं। ये वही मज़मूम सियासी सोच है जिसने पाकिस्तान की इमदाद रोकने की कोशिश की। IMF को ख़त लिखा। एक सवाल के जवाब में मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा फ़ौज के मातहत इदारों ने 360 अरब टैक्सीज और ड्यूटीज़ की मद में अदा किए। सिर्फ डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटीज़ ने ही 23 अरब रुपए टैक्स दिया। तनकीद करने वाले DHA में रहते हैं और आर्मी अस्पतालों से इलाज करवाते हैं। ये मुनाफकत बंद होनी चाहिए। पाकिस्तान ने ना किसी को अड्डे दिए हैं ना दिए जाएंगे। तर्जुमान पाक फ़ौज का वाज़े ऐलान। हालिया दहशतगर्द वाक़यात के ताने बाने अफ़गानिस्तान से मिलते हैं। दहशतगर्दों की सरकोबी के लिए हर हद तक जाएंगे। DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा ठोस शवाहिद मौजूद हैं कि TTP के दहशतगर्द पाकिस्तान में बेअमनी के लिए अफ़गान सरजमीन इस्तेमाल कर रहे हैं। दासू डैम हमले की मनसूबाबंदी भी अफ़गानिस्तान से की गई। खित्ते में दहशतगर्दी के खिलाफ सबसे अहम किरदार पाकिस्तान का रहा। अब भी दहशतगर्दी के नेटवर्क को ख़त्म करने में कोई कसर नहीं छोड़ेगा। अफवाज पाकिस्तान की अव्वलीन तरजीह मुल्क में अमन व अमान कायम करना है। मेजर जनरल अहमद शरीफ ने मज़ीद कहा पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान की अबूरी हुकूमत की हर सतह पर मदद की, मगर अफ़गानिस्तान की अबूरी हुकूमत ने वादों पर ताहाल अमल दरामद नहीं किया। DGISPR मेजर जनरल अहमद का कहना है कि भारत बाकी ममालिक में मावराए रियासत टारगेट किलिंग में मुलव्विस है। पाकिस्तान में भी 2 शहरों की टारगेट किलिंग करवाई। भारत अपने अंदरूनी मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए ऐसे मज़मूम मंसूबे बनाता है। हम अपनी सालमियत और ख़ुद मुख्तारी के दिफा के लिए हर वक्त तैयार हैं। मज़ीद बोले कश्मीरियों की आवाज़ को सलब करने के लिए भारत सरगर्म है, मगर ताकत के ज़रिए कश्मीरियों की आवाज़ को दबाया नहीं जा सकता। तमाम तर मुश्किलात के बावजूद बहादुर कश्मीरियों की जिद्दोजहद कामयाब होगी। तौहीन अदालतों और मुदाखलत से ज़्यादा बुरा अमल कत्ल है। जो मना है क्या वो रुक गया?
معاشرے میں یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں، اصل بات یہ ہے کہ ہم اس سے کیسے نمٹتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کے خط پر از خود نوٹس کی سماعت میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ریمارکس۔ مزید کہا، ایک کمشنر نے جھوٹ بولا جسے سارے میڈیا نے چلایا، کسی نے جھوٹ سے متعلق نہیں پوچھا، سزا جزا چھوڑیں، سب بولنا شروع کریں۔ کچھ لوگ سوشل میڈیا پر حاوی ہیں۔ ایک جج کو تنقید سے بے پرواہ ہو کر کام کرنا چاہیے۔ جو جج مداخلت دیکھ کر کچھ نہیں کر سکتا وہ گھر بیٹھ جائے۔ وکلاء تنظیموں کا متفقہ موقف نہ آنے پر چیف جسٹس کا اظہار مایوسی۔ کہا، تعجب ہے وکیل عدلیہ کی آزادی کے لیے بھی ایک پیج پر نہیں آ سکتے۔ ہم خوف زدہ کیوں ہیں، سچ کیوں نہیں بولتے؟ ہمیں عدلیہ میں مداخلت کو تسلیم کرنا چاہیے۔ دوران سماعت چیف جسٹس اطہر من اللہ کے ریمارکس۔ کہا، یہ 6 ججز کا خط نہیں، ایک عمل کی نشاندہی ہے جو نہ دھرنا فیصلے سے ختم ہوا، نہ سپریم کورٹ کے کسی اور اقدام سے۔ ہائی کورٹس نے اپنی رپورٹس میں سیاسی مقدمات پر سنگین باتوں کو اجاگر کیا ہے۔ وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے مطمئن کرے، مداخلت نہیں۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا، سب متفق ہیں کہ عدلیہ میں مداخلت ہو رہی ہے، حکومت اسے روکنے کے لیے کچھ نہیں کر رہی۔ معاملہ اب 6 ججز کے خط سے آگے بڑھ چکا۔ اب سوال یہ ہے کہ اس مداخلت کو ختم کیسے کیا جائے۔ وکیل احسن پھون نے کہا کہ انتہائی خطرناک بات ہے کہ جج کے بیڈ روم سے کیمرہ نکلے، کسی کی نجی زندگی میں مداخلت نہیں ہونا چاہیے۔ عدلیہ کے امور میں مداخلت کی کوئی گنجائش نہیں۔ توہین عدالت کا قانون اعلیٰ عدلیہ کو ایسے معاملات میں کارروائی کا مکمل اختیار دیتا ہے۔ 6 ججز نے توہین عدالت کی کارروائی کیوں نہیں کی؟ ججز کا خط سپریم جوڈیشل کونسل کو پہنچنے سے پہلے لیک ہونے کی انکوائری کی جائے۔ ججز کیس میں سپریم کورٹ بار کی تجاویز۔ مزید کہا کہ اعلیٰ عدلیہ کے ججز کو کسی کمرشل سرگرمی کا حصہ نہیں بننا چاہیے۔ کسی جج کو عدلیہ کے اندر سے دباؤ کا سامنا ہو تو جج پہلے متعلقہ چیف جسٹس کو آگاہ کرے۔ امید ہے چھینی گئی 78 سیٹیں واپس کی جائیں گی۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی بانی چیئرمین سے ملاقات کے بعد اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو۔ عدلیہ سے الیکشن سے متعلق درخواستوں پر فیصلوں کی استدعا۔ شعیب شاہین کی بھی اڈیالہ جیل آمد۔ گاڑی روکنے پر شعیب شاہین اور پولیس اہلکاروں کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ۔ شعیب شاہین نے گاڑی روکنے والے پولیس اہلکاروں کی فوٹیجز بنا لی۔ ادھر بشرا بی بی کی بانی چیئرمین سے اڈیالہ جیل میں ملاقات ختم۔ بشرا بی بی اڈیالہ سے کیمپ جیل بنی گالہ کے لیے واپس روانہ۔ تنخواہ دار طبقے پر 50,000 سے زائد ٹیکس لاگو ہو جاتا ہے اور جو 10,000 کا بل دیتے ہیں وہ ٹیکس فائل کیوں نہیں کرتے؟ وفاقی وزراء کی پریس کانفرنس۔ محمد اورنگزیب بولے، ملک کی ٹیکس ٹو جی ڈی پی کی شرح صرف 9% ہے، ایسے ملک کیسے چل سکتا ہے؟ سمز والے معاملے پر بیرونی سرمایہ کار کیسے ناراض ہو سکتے ہیں؟ اعظم تارڑ بولے، ہم ابھی نہیں تو کبھی نہیں کی نہج پر پہنچ چکے، اخراجات کا بوجھ کم کرنے کے لیے پینشن ریفارمز کر رہے ہیں، سروس کا دورانیہ بڑھانے کی تجاویز بھی زیر غور ہیں۔ 'سعودی سرمایہ کار وفد کی پاکستان آمد پاک سعودی معاشی تعلقات کے حوالے سے انتہائی اہم پیش رفت قرار دے دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی سعودی وفد کے دورہ کامیاب بنانے پر وزراء اور متعلقہ حکام کو مبارکباد۔ کابینہ اجلاس میں بولے، سعودی وفد نے پاکستان کی مہمان نوازی کا دل سے اعتراف کیا اور کہا وہ خوشی کے ساتھ واپس جا رہے ہیں، جا کر بتائیں گے کہ پاکستان میں ایک نیا دور دیکھا ہے۔ کابینہ نے سیال ایئر لائن کی انٹرنیشنل روٹ سمیت متعدد ایجنڈا آئٹمز کی منظوری دے دی۔ وفاقی کابینہ میں گندم سکینڈل سے متعلق رپورٹ پیش نہ ہو سکی، معاملہ ابھی زیر بحث نہیں آیا۔ پنجاب حکومت کا کسانوں سے گندم خریدنے میں ٹال مٹول، کسانوں کے مسائل کم ہونے کے بجائے مزید بڑھنے لگے۔ وزیر خوراک بلال یاسین کا کہنا ہے کہ صوبے میں 23 لاکھ میٹرک ٹن گندم کا سٹاک موجود ہے جو اگلے پورے سال کے لیے کافی ہے۔ وفاقی حکومت کو غیر ضروری گندم درآمد کرنے کے ذمہ داروں کے خلاف سخت ایکشن لینا چاہیے۔ مزید کہا، 20 کلو آٹے کا تھیلا 1000 روپے سستا ہو کر 1800 روپے تک آ چکا۔ ادھر لاہور سمیت پنجاب بھر میں نان بائی ایسوسی ایشن کا کل سے ہڑتال کا اعلان، روٹی 16 اور نان 20 روپے پر رکھنے کے لیے سبسڈائزڈ آٹا دینے کا مطالبہ۔
اور ملک کے میدانی علاقوں میں سخت گرمی کا راز پارا آج 44 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ لاہور، ملتان، بہاولپور میں سورج آگ برسانے لگا۔ جیکب آباد میں درجہ حرارت 46 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ۔ سکھر، نواب شاہ، سبی، دادو سمیت دیگر شہر بھی انتہائی گرم۔ کراچی میں درجہ حرارت 36 سے 38 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ ماہرین صحت کی شہریوں کو احتیاطی تدابیر اپنانے کی ہدایت۔